बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मेरी आज की वीडियो में हम क़सासुल अंबिया के सिलसिले में बयान करदा कहानियों में से आज अल्लाह के नबी हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के बारे में जानेंगे। तो वीडियो के साथ जुड़े रहिए क्योंकि वीडियो बहुत मालूमाती होने जा रही है। वीडियो को मुकम्मल वॉच करें और अपनी मालूमात में इजाफ़ा करें। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। आप अलैहिस्सलाम का शुमार भी उन मशहूर अंबिया अलैहिस्सलाम में होता है जिन्होंने तकालीफ पहुँचने पर बड़े सब्र का मुज़ाहरा किया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को खूब मालो दौलत और शान व शौकत और औलाद से नवाज कर आज़माया। आप अलैहिस्सलाम आज़माइश में पूरे उतरे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आप अलैहिस्सलाम का ज़िक्र कुरान करीम की 4 सूरतों में किया है। फरमाने इलाही है और इन इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद में से दाऊद, सुलेमान, अय्यूब, यूसुफ, मूसा और हारून को भी हिदायत दी थी। हज़रत अय्यूब की शादी। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम जब जवान हुए तो आप अलैहिस्सलाम की शादी मोहतरमा रहमत बिनते अफरासिम से हुई। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आप अलैहिस्सलाम को उनसे औलाद की नेमत से सरफराज फरमाया। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की बासत। आप अलैहिस्सलाम इंतहाई नेक बाकसरत अल्लाह ताला का ज़िक्र करने वाले और बड़े ही साबिर और शाकिर बंदे थे। अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को लोगों की रहनुमाई के लिए नबूवत से सरफराज फरमाया था। फरमाने इलाही है, हमने इब्राहीम, इस्माईल, इसहाक, याकूब और उनकी औलाद ईसा, अय्यूब, यूनुस, हारून और सुलेमान की तरफ भी वही भेजी थी और हमने दाऊद अलैहिस्सलाम को ज़बूर अता की थी। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम पर आज़माइश और उनका सब्र। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खूब मालो दौलत और औलाद से नवाजा था। उन रहमतों के मिलने पर आप अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला का बहुत शुक्र अदा किया करते थे। अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को मसाइब में मुब्तला करके आज़माया। आप अलैहिस्सलाम की सारी दौलत जाती रही, औलाद भी फौत हो गई और घर बार भी वीरान हो गया। लेकिन इसके बावजूद भी आप अलैहिस्सलाम अल्लाह की रज़ा के लिए सब्र से काम लेते रहे, कभी शिकवा नहीं किया। आज़माइश की मुद्दत तवील हो गई, यहाँ तक के दोस्त अहबाब भी साथ छोड़ गए और आप अलैहिस्सलाम से दूर रहने लगे। सिर्फ आप अलैहिस्सलाम की ज़ौजा मोहतरमा रहमत बिनते अफरासिम साथ रहीं। वो आप अलैहिस्सलाम की ज़रूरत पूरी फरमाती। आप अलैहिस्सलाम की वफ़ादार बीवी उजरत पर दूसरे लोगों के काम करके आप अलैहिस्सलाम के लिए खाने पीने का बंदोबस्त किया करती थी। इसी आज़माइश में 18 साल गुजर गए। हदीस रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, सबसे सख्त आज़माइश अंबिया कराम पर, फिर लोगों में सबसे ज़्यादा नेक लोगों पर, उसके बाद जो इनसे कम दर्जे के हों उन पर आती है। इंसान पर इसके दीन ईमान के मुताबिक आज़माइश आती है। अगर वो दीन में मजबूत हों तो इस पर आज़माइश भी सख्त आती है। अय्यूब अलैहिस्सलाम की अल्लाह के हजूर दुआ। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम अल्लाह की तरफ से आज़माइश पर सब्र व इस्तकामत का मुज़ाहरा करते रहे, यहाँ तक कि आप अलैहिस्सलाम पर आने वाले मसाइब और उन पर सब्र ज़रबुल मिसल बन गए। आखिरकार जब बीमारी बहुत ज़्यादा बढ़ गई तो आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह अज़्ज़ व जल से के हजूर सेहत के लिए दुआ फरमाई। फरमाने इलाही है, या अल्लाह मुझे तकलीफ़ दे बीमारी लग गई है और आप सबसे ज़्यादा रहम करने वाले हैं। ए रब मेरे, बेशक शैतान ने मुझे बहुत सख्त तकलीफ़ और परेशानी में मुब्तला कर दिया है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की दुआ की कबूलियत और बीमारी से शिफा। जब हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने बारगाह इलाही में गिड़गिड़ा कर अपनी सेहत और मसाइब दूर होने के लिए दुआ फरमाई तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आप अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल फरमाते हुए फरमाया कि जहां आप तशरीफ़ फरमा हैं वहीं अपने
پاؤں کو زمین پر ماریں، اس سے ایک چشمہ جاری ہو جائے گا جس سے آپ غسل کریں، بیرونی سب بیماریاں دور ہو جائیں گی، اور اسی چشمے کے پانی کو پئیں، اندرونی بیماریوں سے شفا مل جائے گی۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے ایسا ہی کیا۔ اللہ رب العزت نے آپ علیہ السلام کو شفائے کاملہ عطا فرمائی۔ فرمان الہی ہے، چنانچہ ہم نے ان کی دعا سن لی اور ان کی بیماری دور کر دی۔ ہم نے کہا اپنے پاؤں زمین پر مارو، یہ ٹھنڈا پانی نہانے اور پینے کے لیے ہے۔ حدیث رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، حضرت ایوب علیہ السلام صحت ملنے کے بعد ایک مرتبہ غسل فرما رہے تھے، اتنے میں سونے کی ٹڈیوں کا ایک جھنڈ آپ علیہ السلام پر آ گرا۔ آپ علیہ السلام ان سونے کی ٹڈیوں کو مٹھیاں بھر بھر کر کپڑے میں ڈالنے لگے۔ اللہ رب العزت نے آواز دی، اے ایوب، کیا میں نے تم کو ان دولت سے بے نیاز نہیں کر دیا جو تم دیکھ رہے ہو؟ حضرت ایوب علیہ السلام نے عرض کیا، جی ہاں اے میرے رب، لیکن میں آپ کی رحمت و برکت سے بے نیاز نہیں ہو سکتا۔ آزمائش میں کامیابی کے بعد انعامات الہی کی بارش۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے سخت بیماری کی حالت میں بھی اللہ رب العزت کی عبادت میں کمی نہیں کی اور مصائب اور بیماری پر پڑے صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا۔ اللہ رب العزت نے آپ علیہ السلام کے صبر کرنے کی خوب تعریف فرمائی اور آپ علیہ السلام کے تمام مصائب دور فرما دیے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ علیہ السلام کو خاندان، مال اور دولت سے بھی نوازا۔ حضرت ایوب علیہ السلام کے واقعے کے بعد میں آنے والوں کے لیے نصیحتیں بنا دیں۔ فرمان الہی ہے، بے شک ہم نے انہیں ایوب علیہ السلام کو صبر کرنے والا پایا، وہ بہت ہی نیک بندے اور اللہ کی طرف خوب رجوع کرنے والے تھے، اور انہیں نہ صرف ان کے اہل و عیال دیے بلکہ ان کے ساتھ اپنی خاص مہربانی سے ایسے ہی اور بھی عطا فرمائے تاکہ یہ واقعہ ہماری عبادت کرنے والوں کے لیے ایک نصیحت بن جائے۔ بے شک عقل مندوں کے لیے ان میں بڑی نصیحت ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی اپنی وفادار بیوی کو 100 کوڑے مارنے کی قسم۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی بیوی رحمت آپ علیہ السلام کی بیماری کی حالت میں بھی آپ علیہ السلام کے ساتھ رہیں اور آپ علیہ السلام کی خدمت کرتی رہیں۔ آپ علیہ السلام کی وہ بیوی آپ علیہ السلام کی صحت کی شدید خواہش مند تھیں اور ہر وقت بیماری سے شفا کی تلاش میں رہتی تھیں۔ شیطان نے ان کی کمزوری سے فائدہ اٹھا کر انہیں شفا اور ایک شریکہ عمل بتایا۔ انہوں نے آ کر آپ علیہ السلام کو وہ عمل بتایا جس پر آپ علیہ السلام غصے ہوئے اور کہا وہ شیطان تھا اور تم شیطان کے باتوں میں کیوں آ گئی، اور ساتھ ہی قسم اٹھا لی کہ مجھے اگر اللہ تعالیٰ نے شفا دی تو میں تمہیں 100 کوڑے ماروں گا۔ چنانچہ آپ علیہ السلام جب تندرست ہوئے تو قسم پوری کرنا چاہیے۔ آپ علیہ السلام کو شریعت میں قسم کا کفارہ نہیں تھا بلکہ قسم توڑنے کی سزا 100 کوڑے تھی۔ آپ علیہ السلام نے اپنی قسم پوری کرنے کا ایسا راستہ بتایا جس میں آپ کی قسم بھی پوری ہو گئی اور آپ علیہ السلام کی بیوی بھی سخت سزا سے بچ گئیں۔ اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق آپ علیہ السلام نے 100 تنکوں والی جھاڑو لی اور اسے ایک مرتبہ اپنی بیوی کے جسم پر مار کر اپنی قسم پوری کر لی اور انہیں تکلیف بھی نہیں ہوئی۔ حضرت ایوب علیہ السلام اور ان کی بیوی بڑے متقی، پرہیزگار اور اللہ کی طرف خوب رجوع کرنے والے تھے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ایسا راستہ نکال دیا جس میں دونوں کے لیے سہولت تھی۔ فرمان الہی، اور جو آدمی بھی اللہ کے عذاب سے ڈرتا ہے اور اللہ اس کے لیے مشکلات سے نکلنے کا راستہ بنا دیتا ہے، اور اللہ نے فرمایا اپنے ہاتھوں میں تنکوں کی ایک مٹھی جھاڑو لے کر اس سے اپنی بیوی کو مار دو، اپنی قسم نہ توڑو۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی وفات۔ حضرت ایوب علیہ السلام اللہ کی طرف سے آنے والی آزمائشوں میں کامیابی کے بعد دین ابراہیم علیہ السلام پر قائم رہے۔ آپ علیہ السلام 93 سال کی عمر میں اس دنیا فانی سے رخصت ہو گئے۔
آپ علیہ السلام نے اپنی وفات سے پہلے اپنے بیٹے حوامل اور اس کے بعد بشر کو اپنا جانشین مقرر فرمایا۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کی معلومات میں اضافے کا باعث بنے گی، اور میری کوشش ہے کہ میں قصاص الانبیاء پر تمام انبیاء علیہ السلام کی حالات زندگی کے واقعات کی ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہوں۔ اگر آپ کو میری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں تو پلیز میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں۔ ویڈیو اگر پسند آتی ہیں تو فرینڈ اور فیملی ممبرز کے ساتھ بھی شیئر کرنا نہ بھولیے۔